بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج ہمیں پہلے دو آخری رکوع پڑھنے ہیں سورہ ابراہیم کے، پھر سورۃ الحجر اور پھر سورۃ النحل انشاءاللہ. نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَذَا الْبَلَدَ آمِنًا وَاجْنُبْنِي وَبَنِيَّ أَنْ نَعْبُدَ الْأَصْنَامَ رَبِّ إِنَّهُنَّ أَضْلَلْنَ كَثِيرًا مِنَ النَّاسِ فَمَنْ تَبِعَنِي فَإِنَّهُ مِنِّي وَمَنْ عَصَانِي فَإِنَّكَ غَفُورٌ رَحِيمٌ ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء الحمد لله الذي وهب لي على الكبر اسماعيل واسحاق ان ربي لسميع الدعاء رب اجعلني مقيم الصلاه ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب صدق الله العظيم. یہ چونکہ سورہ مبارکہ حضرت ابراہیم کے نام سے معنون ہے، یہ سورہ ابراہیم ہے علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام، لہذا اس میں یہ رکوع جو ہے پورا کا پورا حضرت ابراہیم کی دعا پر مشتمل ہے. ان کی دعا ہم نے وہ بھی پڑھی ہے، وہ بھی خاصی طویل تھی، جو سورہ بقرہ میں آئی تھی. وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. وہ کافی طویل دعا تھی، اب وقت نہیں ہے کہ میں دہرا سکوں. ایسے محسوس ہوتا ہے کہ وہ تھی جب کہ کعبے کی تعمیر ہو رہی تھی، اور یہ دعا اس کے کچھ عرصے بعد کی ہے، جبکہ یہ ایک بستی آباد ہو گئی اور یہاں حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد آباد ہو گئی، اس کے بعد یہ دعا مانگ رہے ہیں. تو گویا کہ یہ حضرت ابراہیم کے تقریباً اس حیات دنیاوی کے آخری دور کے احساسات و جذبات ہیں. وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَذَا الْبَلَدَ آمِنًا، اور یاد کرو جبکہ کہا تھا ابراہیم نے، پروردگار اس شہر کو امن والا، امن کا گھر بنائے رکھ. وَاجْنُبْنِي وَبَنِيَّ أَن نَّعْبُدَ الْأَصْنَامَ، اور بچائے رکھ مجھ کو بھی اور میری اولاد کو بھی اس سے کہ ہم بتوں کی پرستش کریں. رَبِّ إِنَّهُنَّ أَضَلَّ كَثِيرًا مِّنَ النَّاسِ، پروردگار ان بتوں نے پہلے بھی بہت سے انسانوں کو گمراہ کیا ہے. فَمَن تَبِعَنِي فَإِنَّهُ مِنِّي، تو جو کوئی میری پیروی کرے گا، توحید خالص پر کاربند رہے گا، وہ تو میرا ہے ہی، وہ تو مجھ میں سے ہے، اس کے ضمن میں تو تیرا وعدہ مجھ سے ہے. وَمَن عَصَانِي فَإِنَّكَ غَفُورٌ رَحِيمٌ، اور جو کوئی میری نافرمانی کرے تو تو غفور اور رحیم ہے. یہ انداز جو ہے وہی ہے جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا آیا تھا کہ اگر فَإِن تُعَذِّبْهُمْ فَإِنَّهُمْ عِبَادُكَ وَإِن تَغْفِرْ لَهُمْ فَإِنَّكَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ یا إِنَّكَ أَنْتَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ، الفاظ سے یاد نہیں ہے. تو پروردگار جو بھی میرا اتباع کرے گا وہ تو مجھ میں سے ہے ہی، جو میری نافرمانی کرے گا تو تو غفور اور رحیم ہے. ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم، پروردگار میں نے اپنی اولاد کی ایک شاخ کو، من ذریتی، آباد کر دیا ہے اس وادی غیر ذی زرع میں، اس وادی میں کہ جہاں کوئی شے پیدا نہیں ہوتی، کوئی زراعت نہیں ہے، کوئی کھیتی باڑی نہیں، کوئی باغات نہیں، کوئی درخت نہیں، زراعت ہے ہی نہیں سلسلے. ان بیتک المحرم، تیرے اس حرمت والے گھر کے پاس میں نے آباد کر دیا. ربنا لیقیم الصلاۃ، تاکہ وہ نماز کو قائم رکھیں. فاجعل افئدۃ من الناس تهوی الیہم، تو لوگوں میں سے کچھ لوگوں کے دلوں کو ان کی طرف راغب کر دے، مائل کر دے، وہ ان کی طرف مائل ہو جائیں. وَرْزُقْهُمْ مِنَ الثَّمَرَاتِ لَعَلَّهُمْ يَشْكُرُونَ، اور پھر ان کو رزق وہاں پہنچائی ہو میووں کی شکل میں تاکہ یہ شکر کر سکے. یعنی یہاں تو کوئی پیداوار ہے نہیں، اب اگر کوئی آس پاس کے لوگ جو ہیں ان کے دلوں میں ان کی محبت ہوگی، کوئی ان سے ایک تعلق خاطر ہوگا، تو وہ بہرحال یہاں آئیں گے، عمرہ کریں گے، حج کریں گے،
اور ان کی آمد و رفت سے ہی پھر ان کے لیے روزی کا بندوبست ہو جائے گا۔ ربنا انک تعلم ما نخفی وما نعلن، پروردگار تو خوب جانتا ہے جو کچھ ہم چھپاتے ہیں اور جو کچھ کہ ہم اعلان کرتے ہیں ظاہر کرتے ہیں۔ وما یخفی علی اللہ من شیء فی الارض ولا فی السماء، اور اللہ پر تو کوئی شے چھپی ہوئی نہیں ہے، مخفی نہیں ہے کوئی بھی شے، نہ زمین میں نہ آسمان میں۔ الحمدللہ الذی وہب لی علی الکبر اسماعیل و اسحاق، کل شکر اور ثنا اور تعریف اس اللہ کے لیے ہے جس نے مجھے بڑھاپے کے علی الرغم، حضرت ابراہیم کے ہاں بھی جو اولاد ہوئی ہے 87 برس کی عمر میں، پہلا بیٹا جو دیا اللہ تعالیٰ نے حضرت اسماعیل اس وقت 87 برس کی عمر تھی، اور دوسرا بیٹا جب ہوا ہے تو 100 برس کی عمر میں تقریباً، سمجھیے کہ حضرت سارہ کے ہاں اولاد ہوئی ہے۔ الحمدللہ الذی وہب لی علی الکبر اسماعیل و اسحاق ان ربی لسمیع الدعاء، یقیناً میرا پروردگار دعا کا سننے والا ہے۔ یہ دعا جو ہے آگے چل کے آ جائے گی کہ حضرت ابراہیم نے اس کے لیے دعا بھی مانگی تھی جب انہوں نے ہجرت کی تھی اپنے گھر سے، اپنے وطن سے۔ رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی، پروردگار مجھے بھی قائم رکھ نماز پر، میں بھی اس کا اس پر کارمند رہوں اور میری اولاد میں سے بھی۔ ربنا وتقبل دعا، پروردگار ہماری دعا کو قبول فرما، میری دعا کو قبول فرما۔ ربنا اغفر لی ولی والدی، پروردگار بخش دے مجھے اور میرے والدین کو، ولی المومنین تمام اہل ایمان کو، یوم یقوم الحساب اس دن جس دن کے حساب قائم ہوگا، جس دن کے حساب کتاب کا مرحلہ آئے گا۔ ولا تحسبن اللہ غافل عما یعمل الظالمون، اور دیکھو لوگوں تم اللہ کو غافل نہ سمجھو اس سے کہ جو یہ ظالم کر رہے ہیں، اگر فوراً پکڑ نہیں آ رہی ہے تو انسان کو سرکشی میں بڑھتے نہیں چلے جانا چاہیے، یہ اللہ کی طرف سے ڈھیل بھی ہوتی ہے۔ جیسے یہ کہ مچھلی جب کانٹے میں پھنس جائے تو پھر اس کی جو ڈور چھوڑ دی جاتی ہے کہ اب جاگے بھاگے دوڑے جائے گی کہاں، کانٹا تو پھنسا ہوا ہے۔ اسی اعتبار سے اللہ کو کوئی جلدی نہیں ہوتی پکڑنے میں، وہ اور ڈھیل دیتا ہے، مہلت دیتا ہے، شاید ان کے دل میں وہ رجوع پیدا ہو جائے، توبہ کی کیفیت پیدا ہو جائے۔ لیکن یہ مت سمجھنا کہ لا تحسبن اللہ غافل عما یعمل الظالمون، غافل نہ سمجھنا، انما یؤخرهم لیوم، اللہ تعالیٰ مؤخر کر رہا ہے ان کے معاملے کو اس دن کے لیے، تشخص فیہ الابصار، جس دن کے آنکھیں پتھرا جائیں گی، مہتعین وہ دوڑتے ہوئے ہوں گے، اب یہ میدان حشر کا معاملہ ہے، مقنعی رؤوسہم اور ان کے سر جو ہے الے ہوئے ہوں گے، اوپر کو دیکھ رہے ہوں گے، لا يرتد الیہم طرفهم، ان کی نگاہیں ان کی طرف لوٹ کر نہیں آئیں گی، جہاں ٹکی تھی ٹکی رہ جائیں گی، گڑی رہ جائیں گی، گڑی کی گڑی رہ جائیں گی۔ وافدتهم ہوا، ان کے دل اڑے ہوئے ہوں گے، ہوا ہو رہے ہوں گے۔ وانذر الناس یوم یاتیہم العذاب، اور خبردار کر دیں اے نبی آپ ان لوگوں کو اس دن سے کہ جس دن عذاب آ دھمکے۔ فیقول الذین ظلموا ربنا اخرنا الى اجل قریب، تو اس روز کہیں گے یہ ظالم اور یہ کافر اور یہ مشرک، پروردگار ذرا ہمیں مہلت دے دے تھوڑی سی دیر کے لیے، ذرا مؤخر کر دے اس عذاب کو، نجب دعوت کا، ہم تیری دعوت قبول کریں گے، لبیک کہیں گے تیری دعوت پر، ورنہ تبعی رسول اور تیرے رسولوں کی پیروی کریں گے۔ اولم تکونوا اقسمتم من قبل ما لکم من زوال، پھر کہا جائے گا کیا تم قسمیں کھا کھا کر نہیں یہ کہتے تھے پہلے ہمیں زوال آ ہی نہیں سکتا، ہماری طاقت بڑی مستحکم ہے، ہماری قوتیں جو ہیں ہر طرح سے پوری طرح فورٹیفیکیشن ہم نے کر لی ہے اپنے سارے معاملات کی، کہاں سے کوئی آ جائے گی مصیبت ہم پر۔ اولم تکون اکثر تم قسمیں کھایا کرتے تھے من قبل، اس سے پہلے، ما لکم من زوال، تمہارے لیے کوئی زوال کا امکان نہیں ہے۔ وسکلتم، آج بھی جو کرسی پر ایک دفعہ بیٹھا ہوتا ہے اسے کبھی یہ محسوس نہیں ہوتا کہ میرے لیے زوال کا بھی امکان ہے۔ وَسَكَنْتُمْ فِي مَسَاكِنِ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَنفُسَكُمْ، اور تم رہے انہی لوگوں کے گھروں میں، مسکنوں میں، جنہوں نے اپنے ظلم کیا تھا۔ وَتَبَيَّنَ لَكُمْ كَيْفَ فَعَلْنَا بِهِمْ، پھر واضح ہو چکا تھا کہ ہم نے ان کے ساتھ کیا کیا۔ وَضَرَبْنَا لَكُمُ الْأَمْثَالَ، اور ہم نے تمہارے لیے مثالیں بیان کی۔ وَقَدْ مَكَرُوا مَكْرَهُمْ وَعِندَ اللَّهِ مَكْرُهُمْ، انہوں نے اپنی سی چالیں چلی تھی، لیکن ان سب کا مکر جو ہے، ان کی چالیں سب اللہ کے قبضۂ قدرت میں تھی، اللہ کے پاس تھی، اللہ کے حدود اختیار سے تجاوز کرنا تو ان کے لیے ممکن نہیں تھا۔ وَإِنْكَانَ مَكْرُهُمْ لِتَدُولَ مِنْهُ الْجِبَالَ، اور ان کا مکر جو ہے وہ تو یقیناً ایسا تو نہیں تھا کہ وہ پہاڑوں کو ہلا دے اور ٹلا دے اپنی جگہ سے۔ فَلَا تَحْسَبَنَّ اللَّهَ مُخْلِفَ وَعْدِهِ رُسُلَهُ، اسی طرح تو ہرگز نہ سمجھنا کہ اللہ اپنے رسولوں سے اپنے وعدے کے خلاف کرنے والا ہے۔ رسولوں کے ساتھ اللہ کا پختہ وعدہ ہے، کتب اللہ لاغلبن انا ورسولی، میں اور میرے رسول غالب آ کر رہیں گے،
جب پوری پوری قوموں نے رسولوں کو ریجیکٹ کر دیا تو قومیں ہلاک کر دی گئی اور رسول اور ان کے ساتھی اہل ایمان بچا لیے گئے. یہ اللہ کا وعدہ ہے. فلا تحسبن اللہ مخلف وعدہ رسلہ ان اللہ عزیز ذو انتقام. یقیناً اللہ تعالیٰ جو ہے زبردست ہے اور انتقام لینے والا ہے. یوم تبدل الارض غیر الارض. اب یہ قیامت میں کیا ہوگا, اس زمین کی شکل بدل دی جائے گی, کوئی پہاڑ نہیں ہوگا, کوئی اونچ نیچ نہیں ہوگی. کہیں کہا جاتا ہے اذا الارض مدت, زمین کو کھینچ دیا جائے گا, ہموار کر دیا جائے گا, چٹیل میدان ہوگا. تو معلوم ہوگا یہ زمین اب وہ زمین نہیں ہے. یوم تبدل الارض غیر الارض والسماوات. اور یہ نظام جو ہے آسمانی, اس کے اندر بھی تبدیلیاں آئیں گی. جمع الشمس والقمر, چاند اور سورج جو ہے وہ یکجا کر دیے جائیں گے. تو یہاں بھی ایک نیا ایک سلسلہ ہوگا. تو سماوات بھی بدل جائیں گے, ان کا نظام بھی تبدیل ہوگا. وَبَرَزُوا لِلَّهِ الْوَاحِدِ الْقَهَّارِ. اور یہ سب سامنے آ کے موجود کھڑے ہوں گے اللہ واحد القہار کے. اس میدان حشر اسی زمین پر ہے. قصہ زمین برسر زمین ہی طے ہوگا, حساب کتاب یہی ہونا ہے. اور اللہ تعالیٰ کا نزول جو ہے ہوگا, کس شکل میں ہوگا ہم نہیں جانتے. وَجَاءَ رَبُّكَ وَالْمَلَكُ صَفًّا صَفًّا. آخری پارے میں سورہ فجر میں تو کھل کر کہا ہے کہ آ جائے گا آپ کا پروردگار اور فرشتے آئیں گے صفے باندھے ہوئے. تو یہی وہ عدالت آخری لگنی ہے. وَبَرَزُوا لِلَّهِ الْوَاحِدِ الْقَهَّارِ. پوری نوع انسانی کھڑی ہوگی سامنے اللہ کے جو واحد ہے قہار ہے. وَتَرَى الْمُجْرِمِينَ يَوْمَئِذٍ مُقَرَّنِينَ فِي الْأَصْفَادِ. تم دیکھو گے ان مجرموں کو اس دن کہ وہ کھڑے جکڑے ہوئے ہوں گے باہم زنجیروں کے اندر. سرابیلہم من قطران. اور ان کے کرتے جو ہیں وہ ہوں گے گندھک کے بنے ہوئے, اس لیے کہ وہ آگ کے اثر کو پکڑتی ہے فوراً اور جلن بہت ہوتی ہے. بتخشا وجوہم النار. اور ان کے چہروں کے اوپر آگ جو ہے وہ ڈھانپے ہوئے ہوگی. لیجزی اللہ کل نفس ما کسبت. تاکہ اللہ تعالیٰ بھرپور بدلہ دے دے ہر جان کو جو کچھ کہ اس نے کمایا تھا. ان اللہ سریع الحساب. یقینا اللہ تعالیٰ کو حساب چکانے میں دیر نہیں لگتی. هَذَا بَلَاغٌ لِّلنَّاسِ وَلِيُنذَرُوا بِهِ. یہ لوگوں کے لیے بلاغ ہے, تبلیغ ہے, کنوے کر دیا جانا ہے میسج تاکہ ان کے ذریعے سے خبردار ہو جائے. وَلِيُنذَرُوا بِهِ, تاکہ انہیں آگاہ کر دیا جائے, انہیں خبردار کر دیا جائے, وارن کر دیا جائے. وَلِيَعْلَمُوا أَنَّمَا هُوَ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ. وہ جان لے اچھی طرح کہ وہ اللہ ایک ہی الہ واحد ہے. وَلِيَذَّكَّرَ أُولُو الْأَلْبَابِ. اور تاکہ جو ہوش مند لوگ ہیں, عقل مند لوگ ہیں, وہ نصیحت اخذ کر لیں. اب اس کے بعد ہے سورۃ الحجر. میں نے کل آپ کو بتایا تھا یہ تین سورتیں جو ہے ایک چھوٹے سے گروپ کی شکل میں ہیں. پہلی تین سورتیں ذرا بڑی تھیں, 10 رکوع 11 رکوع 12 رکوع. یہ ہیں 6 7 7. اور ان میں یہ دو سورتیں تو ہیں جوڑے کی شکل میں جو ہم پڑھ چکے ہیں, سورہ رعد اور سورہ ابراہیم. سورہ ہجر جو ہے یہ بڑی منفرد مزاج کی سورت ہے, اور اس سلسلے میں, اس سلسلہ سور میں یہ خاص ہی, یعنی یوں سمجھیے کہ بہت ہی منفرد نظر آتی ہے. اس کا سٹائل اصل میں پہلے 4 سال کی سورتوں والا ہے. پہلے 4 سال میں جو سورت مکی نازل ہوئی ہیں ان کا یہ یوں سمجھیے کہ انداز ہوتا ہے آیتیں چھوٹی اور فلو تیز ہوتا ہے, اور صوتی آہنگ جو ہے وہ زیادہ نمایاں ہوتا ہے, اس کا جو میوزک ہے وہ زیادہ نمایاں. سورہ احمد ہے, سورہ واقعہ ہے, سورہ قاف ہے. اب ان کو آپ پڑھیے تو ان کی سوئی ڈیوائن میوزک ہے, اس میں آیتیں چھوٹی چھوٹی ہیں. اور جو ہے جیسے اس کو یوں سمجھیے کہ جیسے پہاڑی دریا جو ہوتے ہیں ان کا چوڑائی تو بہت کم ہوتی ہے, تو گہرائی زیادہ ہوتی ہے, چوڑائی بہت کم ہے, اور جوش و خروش بہت ہوتا ہے, پانی تیزی کے ساتھ بہہ رہا ہوتا ہے. وہی دریا جب آ جاتے ہیں خشکی پر, اب وہ چوڑے ہو جاتے ہیں, پھیل جاتے ہیں. ان کا جو ہے جیسے کہ 14 14 میل دریائے سندھ کا جو ہے وہ رہا ہے, جو جس کو کہتے ہیں اس کا بیڈ. اور لیکن یہ کہ اب پانی بڑا سکون کے ساتھ چل رہا ہے, اس کے اندر وہ زور شور نہیں ہوتا جو دریائے کنہار میں جا کر دیکھیے, یا یہ کہ اگر وادی نیلم میں جا کر دریائے نیلم کو دیکھیں, وادی سوات میں جا کر دریائے سوات کو. اس تو قرآن مجید کی مکی ابتدائی جو صورت ہے ان کا انداز ہے وہ پہاڑی دریاؤں والا, زور شور, آیتیں چھوٹی, گہرائی بہت, معنوں کی گہرائی بہت, لیکن آیات کا حجم چھوٹا. وہ ہے اس سورہ ہجر کا انداز. اصل میں یہ پہلے 4 سال کی صورتوں میں سے ایک صورت ہے جو لا کر یہاں اس لیے رکھ دی گئی تاکہ وہ جو ہمارے ہاں بھی مشہور ہے مونوٹنی جو ہے, اس سے طبیعت جو ہے انسان کی اکتاتی ہے. یہ ایک ہی طرح کی صورتیں جو چلی آ رہی ہیں, ان سے یہ کہ ایک طرح نئی انداز کی صورت بھی جو کہ آخری پہلے 4 سالوں آخری جو ہے دو گروپ ان صورتوں کے ان میں سے ہے وہ یہاں لے آئی گئی ہے. یہ آپ کو خود اندازہ ہو جائے گا. اس کے 99 آیات ہیں, رکو 6 ہیں, یعنی 16.5 آیات فی رکو. جبکہ سورہ ابراہیم کے 7 رکوع تھے, 52 آیتیں, 7.5 آیتیں. سورہ رعد کے
چھ رکوع تھے اور 43 آیتیں، 7 آیتیں، اس کے دو سے بھی زیادہ، دگنی سے بھی زیادہ تعداد ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف لام را، یہ الف لام را سیریز کی آخری سورت ہے. یہ 6 سورتیں ہیں جن میں سے 5 تو ہیں الف لام را سے، اور ایک بیچ میں سورہ رعد آئی ہے الف لام میم را. تلک آیات الکتاب و قرآن مبین، یہ کتاب کی اور قرآن مبین کی آیات ہے. قرآن مجید اس اعتبار سے قرآن ہے کہ یہ پڑھا جاتا ہے، یہ جمع کیا گیا ہے، یہ مرتب ہے. اس اعتبار سے کتاب ہے کہ اس میں شریعت درج ہے. عام طور پر لفظ کتاب آتا ہے قرآن مجید میں شریعت کے لیے، کتب علیکم، کتب علیکم، کتب علیکم، جہاں کوئی بھی حکم آئے گا فرضیت کے لیے لفظ کتب آئے گا. ربما یمد الذین کفروا لو کانوا مسلمین، ان قریب وہ وقت آئے گا کہ یہ مشرک اور کافر کہیں گے کاش کہ ہم اسلام لے آئے ہوتے، ہم مسلمان ہو گئے ہوتے. ذرہم یاکلوا، اب ان کو چھوڑے رکھیے، اس وقت یہ نہیں سن رہے ہیں آپ کی بات. ذرہم یاکلوا ویتمتعوا ویلہہم العمل فسوف یعلمون، چھوڑیے ان کو، دفع کیجئے، کھائے پیئے اور مزے لوٹ لیں، تمتع حاصل کر لیں دنیا کی لذتیں، اور ان کو ان کی امیدیں جو ہیں وہ غافل کیے رہیں یہاں تک کہ انہیں معلوم ہو جائے کہ اصل حقیقت کیا ہے. وما اہلکنا من قرية الا ولها کتاب معلوم، ہم نے کسی بستی کو ہلاک نہیں کیا مگر اس کے لیے ایک وقت معین تھا طے، کہ اس وقت تک مہلت دی جانی ہے. ما تسبق من امتی اجلها، کوئی امت اپنی اس اجل سے پہلے جو ہے نہ آگے بڑھ سکتی ہے، ولا یستاخرون، نہ اس کو پیچھے کر سکتی ہے. وہ معین وقت جو ہے وہ تو آئے گا، جیسے ہر فرد کی موت کا وقت معین ہے، ہر امت کے لیے بھی اسی طرح ہم نے ایک اجل معین رکھی ہوئی ہے. وقالوا یا ایھا الذی نزل علیہ الذکر انک لمجنون، اور انہوں نے کہا یا وہ کہہ رہے ہیں کہ اے وہ شخص جس پر بزوم خیش یہ ذکر نازل کیا گیا ہے، یقیناً ہمارے نزدیک تو تمہیں جنون کا عارضہ ہو گیا ہے، تم شاید دماغ تمہارا خراب ہو گیا ہے، بہک گئے ہو، بھٹک گئے ہو. اب یہ وہ بات ہے جو بہت ابتدا میں کہی تھی حضور کے بارے میں، بعد میں انہوں نے یہ کہا یہ کسی سے سیکھ رہے ہیں، یہ شاعری کر رہے ہیں، یہ اور چیزیں جو ہے بعد میں جو ہے بدلی. ابتدائی جو بات آئی تھی وہ یہ تھی، اور وہ کچھ خلوص کے ساتھ بھی کہی گئی تھی. کچھ لوگوں نے اس انداز میں کہ جا کے یہ تنہائیوں میں بیٹھتے رہے ہیں، کچھ چلا کشی کرتے رہے ہیں، شاید دماغ الٹ گیا ہے، کیا ہوا ہے، یا کوئی بدروح جو ہے وہ اس کا سایہ ان پر ہو گیا ہے. اچھے بھلے آدمی تھے، اچھے بھلے کاروباری تھے، بہت عمدہ جو ہے ہمارے شہری تھے، لیکن ہوا کیا ہے ان کو؟ تو جب تک کہ کوئی حقیقت منکشف نہیں ہو رہی تھی تو لوگوں نے استہزاء کے طور پر بھی کہا، مخالفت کے طور پر بھی کہا، اور کچھ ہمدردی کے انداز میں بھی کہا. معلوم ہوتا ہے کہ کوئی آسیب کا سایہ ہو گیا. وقالوا یا ایھا الذی نزل علیہ الذکر انک لمجنون، اب یہاں الذکر نوٹ کیجئے، قرآن مجید کے لیے نظارہ الذکر، دی ریمبرنس، دی گائیڈنس، یاد دہانی. لو ما تاتینا بالملائکۃ ان کنتم من الصادقین، اگر تم سچے ہو تو کیوں نہیں ہمارے پاس فرشتوں کو لے آتے، ہمارے سامنے فرشتے آ کے گواہی دے دیں. ما ننزل الملائکۃ الا بالحق، اور فرشتوں کو ہم نہیں اتارا کرتے مگر حق کے ساتھ. فرشتے تو آتے ہیں تو قصہ چکانے آتے ہیں، جیسے کہ حضرت لوط علیہ السلام جن شہروں کی طرف بھیجے گئے تھے، پھر فرشتے آئے تو ان کا قصہ پاک کرنے آئے تھے، اور وہ آتے ہوئے البتہ یہ کہ حضرت ابراہیم کو حضرت اسحاق کی پیدائش کی بشارت بھی دیتے ہوئے آئے، لیکن ان کا نزول جو ہوتا ہے وہ تو پھر فیصلے کے لیے ہوتا ہے. وما کانوا اذا منذرین، اور جب فرشتے ہم نازل کر دیتے پھر انہیں مزید مہلت نہیں دی جاتی. انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون، یقیناً ہم نے ہی اس ذکر کو نازل کیا. یہاں پر دیکھیے قرآن نے بھی اپنے لیے لفظ الذکر، الذکر، دی ریمبرنس. ہمارے ہاں جو سلسلے چلے ہیں ذکر کے، یہ مختلف طریقے ہیں، یہ اوراد ہے، یہ فلاں سلسلے کا ہے، یہ فلاں سلسلہ کا ہے، یہ نقشبندیہ کا ہے، یہ قادریہ کا ہے، اور اس کی وجہ سے یہ ہوا ہے. میں ان کے بارے میں کچھ نہیں کہتا کہ وہ ان کا اپنی جگہ ایک موضوع ہے، لیکن جب دوسری چیزیں آتی ہیں تو جو اصل ذکر ہے وہ پس منظر میں چلا گیا. از ذکر یہ ہے، اس کا پڑھنا، اس کی تکرار، اس کا اعادہ. راتوں کو کھڑے رہو تو اسی کی تکرار کیے جاؤ، یا ایھا المزمل قم اللیل الا قلیلا نصفہ او انقص منہ قلیلا او زد علیہ ورتل القرآن ترتیلا. اب اگر اس زمانے میں دو تہائی رات بھی حضور کھڑے ہو کر بسر کر رہے تھے تو قرآن ابھی نازل ہی کتنا ہوا تھا، اس کا مطلب تکرار کیا جاؤ اسی کی. الا حدیث دوست، کہ تکرار نہیں کنے.
ماں ہر کے خاندہ ایم فراموش کردہ ایم، ہم نے جو کچھ پڑھا لکھا تھا ہم نے سب بھلا دیا، ختم کیا، وہ سب پڑھا لکھا گیا ہمارا، الا حدیث دوست کے تکرار بھی کنیم، سوائے ہمارے دوست کی اس بات کے کہ اب ہم اس کا تکرار، اس کا، اس کو ہم نے اپنا وظیفہ بنا لیا ہے، اسی کو پڑھتے ہیں، پڑھتے رہتے ہیں، بار بار پڑھتے ہیں. انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون ولقد ارسلنا من قبلك فی شیع الاولین، اور ہم نے آپ سے پہلے اے نبی بہت سے گروہوں اور جماعتوں کے اندر بھی رسول بھیجے. وما یاتیہم من رسول الا کانوا بہ یستہزئون، اور نہیں آیا ان کے پاس کوئی بھی رسول مگر یہ کہ لوگوں نے ان کا استہزاء کیا، مذاق اڑایا. کذالک نسلکہ فی قلوب المجرمین، اسی طرح ہم اس کو چبھا دیا کرتے ہیں مجرموں کے دلوں میں. اب جس کو ہم کہتے ہیں دختی رنگ کا پکڑنا، یہ مجرم جو ہوتے تھے بڑے بڑے ان کے چودھری اور سردار، جس طریقے سے وہ مفادات حاصل کر رہے ہوتے تھے، جب بھی کوئی کتاب اللہ کی طرف سے آتی تھی، وہی آتی تھی، تو وہ معلوم ہوتا تھا جیسے ان کی دختی ہوئی رگ پکڑی گئی، لہذا وہ پھر مخالفت کے اندر جو ہے وہ پوری طریقے سے سرگرم ہو جاتے تھے. ایومنون بہ وقد خلت سنت الاولین، یہ بھی ایمان نہیں لا کر دیں گے اس پر اے نبی، زیادہ آپ توقع نہ رکھیں، اور یہ تو پچھلوں کی سنتیں گزر چکی ہیں، جیسے پہلوں میں سے کتنے لوگوں نے مان کر دیا. وَلَوْ فَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَابًا مِنَ السَّمَاءِ فَظَلُّوا فِيهِ يَعْرُجُونَ، اور اگر جیسے کہ یہ مطالبہ کر رہے ہیں ہم ان کے لیے آسمان میں دروازہ کھول دیں اور پھر یہ اس میں چڑھنا بھی شروع ہو جائے، ہم ایسی شکل پیدا کر دیں، ان کو ایسا بولتا دکھا دیں، لَقَالُوا إِنَّمَا سُكِّرَتْ أَبْصَارُنَا، تب بھی یہ کہیں گے کہ ہماری نگاہوں پر جادو کر دیا گیا، یہ تو ہماری نظر بندی کر دی گئی، بَلْ نَحْنُ قَوْمٌ مَسْحُورُونَ، بلکہ ہم پر تو جادو کیا گیا ہے. وَلَقَدْ جَعَلْنَا فِي السَّمَاءِ بُرُوجًا وَزَيَّنَّاهَا لِلنَّاظِرِينَ، آسمان میں برج بنائے ہیں. اب آسمان میں قرآن مجید جن برجوں کی تفصیل بیان کرتا ہے اس کی بھی ابھی تک پوری حقیقت ہم پر منکشف نہیں ہے. کوئی ہے ایسی جگہ یہاں پر اس کائنات میں جہاں خصوصی پہرے ہیں، اور وہ پکٹس جو ہیں وہ فرشتوں کے ہیں، اس لیے کہ جنات جو ہیں چونکہ ان کے اندر صلاحیت ہے، وہ آگ سے بنائے گئے ہیں. اور جہاں تک میرا اندازہ ہے اللہ عالم کہ یہ جتنا سولر سسٹم ہمارا ہے، سورج کے گرد اس کے جو یہ کنبہ ہے جو چکر لگا رہا ہے، تو اس پورے سولر سسٹم میں ان کی آمد و رفت بے روک ٹوک ہے، یہ جا سکتے ہیں، سورج ہی سے بنے ہیں، سورج کی لپٹ سے، لو سے، جس طرح ہمارا زمین کا معاملہ زمین ہی سے بنے، زمین سے بنے ہوئے ہیں. باقی یہ کہ ہم وہ راکٹ ایجاد کر کے کچھ اور کر کے زمین سے باہر نکل جائیں وہ دوسری بات ہے، لیکن یہ کہ زمین کے اوپر چلنا پھرنا یہ تو ہمیں اللہ نے گرانٹیڈ ہمارے لیے ہے. اسی طرح اس سولر سسٹم کی حد تک ان کی آمد و رفت پر کوئی پابندی نہیں. اب جو فرشتوں کے ذریعے سے کبھی وحی آ رہی ہے، فرشتوں کے ذریعے سے اللہ کے احکام نازل ہو رہے ہیں، تو یہ لوگ اس سے کچھ سان گل لے کر کچھ اچک لیتے تھے چیزیں، خبریں، وہ آ کر کاہنوں کو جو ہے انسانوں میں سے کاہن ہوتے تھے ان کے کان میں آ کر پھونک مارتے تھے اب یہ ہونے والا ہے، اور وہ پھر اس کی پیشن گوئیاں کر کے اپنی دکانیں چمکاتے تھے، اور اسی ذریعے سے پھر شیطانی جو بھی اثرات ہیں معاشرے کے اندر پھیلتے تھے، تو اس کا ذکر ہو رہا ہے. وَلَقَدْ جَعَلْنَا فِي السَّمَاءِ بُرُوجًا وَزَيَّنَّاهَا لِلنَّاظِرِينَ، ہم نے آسمان میں برج بنائے ہیں، اور یہ کہ ہم نے اسے مزین کر دیا ہے، دل فریب بنا دیا ہے دیکھنے والوں کے لیے. وَحَفِظْنَاهَا مِنْ كُلِّ شَيْطَانِ الرَّجِيمِ، اور ہم نے اس کی حفاظت کر لی ہے تمام شیاطین سے کہ جو مردود ہیں. اب كل شیطان رجیم الا من استرق السمع، سوائے اس کے کہ جو استرقت، یہ سرق سے ہے چوری، باب افتعال ہو گیا، لے اڑنا، اچک لینا، جو اچک لے جائے. فَأَتْبَاهُ شِحَابٌ مُبِينٌ، تو پھر ایک دہکتا ہوا انگارہ اس کا پیچھا کرتا ہے. یہ شہاب ثاقب جس کو ہم کہتے ہیں، یہ در حقیقت جو ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے راکٹ فائر کیا جاتا ہے اس جن کے خلاف کہ جس نے کچھ وحی فرشتوں سے اچک لی ہے، چوری کر لی ہے. وَالْأَرْضَ مَدَدْنَاهَا وَأَلْقَيْنَا فِيهَا رَوَاسِيَ، اور زمین کو ہم نے پھیلا دیا اور اس میں اب لنگر ڈال دیے، یعنی پہاڑ رکھ دیے. وابتنا فیہا من کل شیء موزون، اور اس میں ہم نے پیدا کر دی ہر طرح کی بہت ہی یعنی اندازے کے مطابق جو ہے چیزیں. وجعلنا لکم فیہا معائش، اور ہم نے تمہارے لیے اس میں روزیاں فراہم کر دی، طرح طرح سے تمہارا رزق فراہم کیا ہے. وبل لستم لہو برازقین، نہ صرف تمہارے لیے بلکہ جن کو کہ تم رزق دینے والے نہیں ہو. ہماری تو کتنی مخلوقات ایسی ہیں جن کا تمہیں ابھی اندازہ بھی نہیں ہے، اور ہم ان کو بھی رزق ہم پہنچا رہے ہیں، کیونکہ ہماری کریشن جو ہے اس کا تمہیں اندازہ ہی نہیں، تم انہیں نہیں دینے والے. ٹھیک ہے تمہارے پاس بکریاں بھیڑے ہیں تو ان کے فکر کی، ان کے رزق کی تمہیں فکر رہتی ہے کہ ہم کہاں وہ گھاس ہے، کہاں نہیں ہے، کہاں لے کے جائیں، یا کسی کو چارہ ڈالنا ہے بھینس کو، لیکن یہ مخلوقات تو اللہ کی بے شمار ہیں، تمہارے گمان میں بھی نہیں، سب کو ہم رزق پہنچا رہے ہیں. وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا عِندَنَا خَزَائِنُهُ، کوئی شے ایسی نہیں ہے جس کے کہ خزانے ہمارے پاس نہ ہو، لا بتنا ہی خزانے ہیں. وَمَا نُنَزِّلُهُ إِلَّا بِقَدْرٍ مَعْلُومٍ،
لیکن ہم اپنے یہ خزانے جو ان کے منہ ایسے نہیں کھول دیتے، بلکہ یہ کہ ایک اندازے کے مطابق ہم نازل کرتے ہیں، ان سے ایشو ہوتا ہے اللہ کے اذن سے کون کون سی چیز جو ہے کتنی مقدار کے اندر اب یہاں پر ایشو کی جا رہی ہے. وما ننزلہ الا بقدر معلوم، ایک اندازے کے مطابق. وارسلنا الرياح لواقحا، اور ہم بھیجتے ہیں ہواؤں کو جو بوجھل کرنے والی ہے یا بوجھل ہوتی ہے. اس کی مختلف تعبیرات کی گئی ہے، ایک تو اس اعتبار سے بھی کہ ہوائیں بادلوں کو لے کر آتی ہے، پھر اسی سے بارش برستی ہے، پھر اس سے جو ہے کھیتی اگتی ہے. ایک یہ بھی ہے کہ یہ پولن گرین جو ہے انہی ہواؤں کے ذریعے سے وہ میل جو فلاورز ہیں ان سے پھر فیمیل فلاورز کو منتقل ہوتا ہے، جس سے کہ وہ حاملہ ہو جاتے ہیں. تو گویا کہ اس طریقے سے بوجھل کر دینے والی ہے یہ، جیسے کہ سورہ آراف میں آیا تھا کہ جب انسانوں میں سے شوہر اور بیوی کا معاملہ ہوتا ہے تو پھر جو حمل رہ جاتا ہے تو وہ شروع میں بہت خفیف ہوتا ہے، اندازہ بھی نہیں ہوتا، پھر ذرا جب جو ہے بھاری، جس کو ہم کہتے ہیں قدم پاؤں بھاری ہو گئے ہیں، تو پھر اس کو اندازہ ہوتا ہے. اسی طریقے سے یہ پھولوں کے اندر اور نباتات کے عالم میں یہ ہوائیں ہیں جو در حقیقت ان کی فرٹیلائزیشن کا ذریعہ بنتی ہیں. وَأَرْسَلْنَا الرِّيَاحَ لَوَاقِحَ فَأَنزَلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً، اور پھر ہم نے اتارا آسمان سے پانی، فَاسْقَيْنَاكُمُوهُ، اور وہ پھر ہم تمہیں پلاتے ہیں. وَمَا أَنْتُمْ لَهُ بِخَازِنِينَ، تم اس پانی کو سٹور نہیں کر سکتے. کتنا سٹور بنا لو گے؟ آپ اندازہ کیجئے، یہ جو کروڑ ہا ارب ہا ٹن برف پڑی ہوئی ہے، یہ ہمارے اوور ہیڈ ٹینکس ہیں. پانی وہیں سے آ رہا ہے، کہاں سے آ رہا ہے؟ یہ دریاؤں میں پانی آ رہا ہے، کہیں وہ جو ہے چشموں سے آ رہا ہے، کہاں سے آ رہا ہے؟ وہی برف پگھل رہی ہے، وہاں سے پانی آ رہا ہے، کانسٹنٹ سپلائی ہے، مسلسل اس کی ضرورتیں پوری ہو رہی ہیں. پھر یہ پانی جا کے سمندر میں گر گیا، پھر وہاں سے اس نے بخارات کی شکل میں پھر وہ گیا، پھر جا کے برف پڑی وہاں پر. یہ سرکولیشن جو ہے، واٹر سائیکل. واقعہ یہ ہے کہ اس کائنات کا انسان صرف ایک پہلو سے غور کرے، کتنے صحیح انداز. اگر زیادہ ایک دم برف پگھل جائے تو اس طرح کا سیلاب آئے گا، ساری آبادیاں بہتر ختم ہو جائیں گی. اس کا پگھلنے کا بھی ایک اندازہ ہے، اس اندازے سے زیادہ وہ برف پگھلتی نہیں ہے. ورنہ یہ کہ اگر وہ کسی اس اندازے سے بڑھ کر پگھل جائے تو کیا ہوگا؟ اگر آپ کے ہاں یہ خدا نہ خواستہ کوئی یہ جو بنگلہ ڈیم ہے یا تربیلا ڈیم ٹوٹ جائے تو کیا ہوگا؟ کتنے وسیع علاقے پر تباہی آ جائے گی، اتنا بڑا سیلاب آئے گا، پانی کا ایک دیوار آئے گی، چلے گی جو آگے تک جائے گی. یہ معاملہ ان کا ہے. تو یہ اوور ہیڈ ٹینکس جو ہے، یہ خزانے ہیں اللہ نے، یہ سٹورز ہیں، اوور ہیڈ ٹینکس فار ہیومینٹی، فار دی مین کائنڈ ایٹ لارج. وَإِنَّا لَنَحْنُ الْمُحْيِي وَالْمُمِيتُ، اور ہم ہی ہیں جو زندہ رکھتے ہیں اور مارتے ہیں. وَنَحْنُ الْوَارِثُونَ، اور ہم ہی پھر وارث ہیں، پیچھے کون رہ جائے گا؟ ہم ہی رہ جائیں گے. وَلَقَدْ عَلِمْنَا الْمُسْتَقْدِمِينَ مِنْكُمْ وَلَقَدْ عَلِمْنَا الْمُسْتَأْخِرِينَ، ہم جان چکے ہیں تم میں سے کون ہیں جو قدم آگے بڑھائیں گے اور کون ہیں جو پیچھے رہ جائیں گے. یعنی جب دعوت حق آتی ہے تو کچھ لوگ ہوتے ہیں جو ہم پڑھ چکے ہیں سورہ توبہ میں، السابقون الاولون من المہاجرین والانصار، آگے بڑھتے ہیں ہمت سے، ہاں بات ٹھیک ہے، دل کو لگ گئی، دل نے گواہی دی، دماغ نے قبول کیا، لبیک کہا اسے، ہر چبادہ بات. اب یہ نہیں سوچتے کہ اس کا تو یہ نتیجہ نکل سکتا ہے، اس کے اندر یہ اندیشے ہیں، اس کے اندر یہ خطرات ہیں، یہ تکالیف آ سکتی ہیں. یہ پھر انسان کی ہمت کے، ہمت مردانہ کے خلاف ہے. جو شے حق ہے قبول کرو، اور پھر یہ کہ اس کے ساتھ تن بندھن لگا دو. تو ہمیں خوب معلوم ہے، وَلَقَدْ عَلِمْنَا الْمُسْتَقْدِمِينَ مِنْكُمْ وَلَقَدْ عَلِمْنَا الْمُسْتَأْخِرِينَ، ہم جانتے ہیں کون ہے جو آگے بڑھیں گے پہلے اور کون ہے جو پیچھے رہ جائیں گے. وَإِنَّ رَبَّكَ هُوَ يَحْشُرُهُمْ إِنَّهُ حَكِيمٌ عَلِيمٌ، اور یقیناً آپ کا پروردگار اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم انہیں سب کو جمع کر لے گا، مستقدمین کو بھی اور متاخرین کو بھی، سب کو جمع کر لے گا. انہ حکیم العلیم، یقیناً وہ کمال حکمت والا اور سب علم رکھنے والا ہے. وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ صَلْصَالٍ مِنْ حَمَإٍ مَسْنُونَ. اس سورہ مبارکہ میں یہ جو ترکیب ہے یہ تین مرتبہ آئی ہے. ذرا اندازہ کیجئے، ترکیب بڑی ثقیل ہے. قرآن مجید کا عام جو انداز ہے بڑی ہلکی اور لطیف سا انداز زبان کا ہوتا ہے، لیکن یہاں لَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ صَلْصَالٍ مِنْ حَمَإٍ مَسْنُونَ، ہم نے پیدا کیا انسان کو اس کھلکتی ہوئی مٹی سے جو سنے ہوئے گارے سے وجود میں آئی. اب یہ بھی جو قرآن مجید میں نوٹ کیجئے، انسان کی پیدائش کے لیے جو مادہ بیان کیا گیا، کہیں تو کہہ دیا من تراب، مٹی سے پیدا کیا گیا، کہیں اگلا قدم بتایا من تین. تراب تین کب بنتا ہے؟ جب اس میں پانی مل جائے، گارا بن جائے تو تین بن گیا. اچھا وہ تین اگر پڑا رہے اور اس میں کچھ توڑی وڑی بھی ڈال دیں آپ، جیسا کہ دیہات میں لیپنے پوتنے کے لیے بنایا جاتا ہے، تو اب وہ تین لازم ہو جاتا ہے، اس میں ایک لیس پیدا ہو جاتا ہے، فرمنٹیشن ہوتی ہے،
اس فرمنٹیشن کی وجہ سے وہ گارا جو ہے اس میں لیس پیدا ہو جائے تاکہ ہم اس سے اگر لیپیں گے تو وہ پھٹے گا نہیں، وہ سرفیس جو ہے وہ برقرار رہے، وہ تین لازم ہے. پھر جب اس میں سے سڑاد بھی آنے لگے، بدبو ہو جائے، تو وہ حمائم مسنون ہے، سڑا ہوا وہ جو ایک بن جاتا ہے، پھر سیاہی رنگت بھی اس کے اندر آ جاتی ہے. پھر وہ اگر کہیں سوکھ جائے اور وہ کھلکنے لگے تو پھر وہ ہے سلسال. اور کہیں صرف سلسال آیا ہے سورہ رحمان میں، اور یہاں سلسال من حمائم مسنون، ہم نے انسان کو پیدا کیا تھا اس کھنکتی ہوئی مٹی سے کہ جو حمائم مسنون سڑے ہوئے سڑے ہوئے گارے سے پیدا بنی تھی. اور والجان خلقناہ من قبل من نار السموم، اور جنات کو ہم نے پیدا کر دیا تھا پہلے ہی. اب یہاں دیکھیے، اس میں قرآن نے واضح کر دیا جنات جو ہے ہم سے پہلے پیدا کیے گئے، انسان بعد میں آئے. اور کس آگ سے؟ من نار السموم، یعنی ہوا کی آگ، یا جس کو ہم کہیں گے جیسے کہ لو ہوتی ہے، یہ جو آپ کا شعلہ ہوتا ہے، ایف ایس سی میں پڑھی ہوگی یہ فزکس کے اندر، اس شعلے کے بہت سے حصے ہوتے ہیں. لیومینس زون جو ہے، جو نظر آتا ہے، اس کی حرارت کم ہوتی ہے، اس سے اوپر ہوتا ہے جو نظر نہیں آتا، اور اصل تیزی اس کے اندر ہوتی ہے. تو یہ گویا کہ وہ جو اوپر کی لپٹ ہے، اس سے ہم نے پیدا کیا جنات کو. وَالْجَانَّ خَلَقْنَاهُ مِنْ قَبْلِ مِنْ دَارِ السَّمُومِ وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي خَالِقٌ بَشَرًا مِنْ صَلْصَالٍ مِنْ حَمَإٍ مَسْنُونَ. اور یاد کرو جب کہ کہا تھا آپ کے رب نے فرشتوں سے کہ میں بنانے والا ہوں ایک بشر. اب ایک بات یہ نوٹ کرنے کی ہے کہ اس قسم کی آیات میں قرآن مجید میں کہیں لفظ آدم نہیں آیا، بشر بنایا، آدم کی تخلیق کا لفظ نہیں یہاں پہ آ رہا ہے. البتہ ایک مقام پر سورہ آل عمران میں ہم پڑھ چکے آدم کا لفظ آیا ہے، لیکن یہ کہ اکثر و بیشتر بشر. اس قال ربک للملائکۃ انی خالق بشرا من صلصال من حمأ مسنون، اب میں ترجمہ نہیں کر رہا اس کا، صلصال من حمأ مسنون کا ترجمہ آپ خود کرتے جائیے. فاذا سویته ونفخت فیه من روحی، جب میں اسے پوری طرح، یہ تسویہ کہتے ہیں تخلیق کے بعد کا عمل، کسی شے کا کورس ہیولا تو تیار ہو گیا، اب اس میں فنیشنگ ٹچز آپ دے رہے ہیں، یہ ہے تسویہ. اس کے جو مکان بن گیا، اب آرکیٹیکچرل اس کی جو ہے وہ فنیشنگ اور بیوٹیفیکیشن ہو رہی ہے. تو جو فائنل ٹچز ہوتے ہیں کسی شے کے، کسی تخلیق کے، وہ ہے تسویہ، برابر کر دینا اس کو، اس کے اندر ایک توازن نظر آئے، اس میں حسن پیدا ہو جائے. تو جب میں بنانے والا ہوں ایک بشر جو مٹی سے بناؤں گا، خالق بشر، میں بنانے والا ہوں، تخلیق آ گئی. فیضہ سمجھتے ہوں، جب میں اس کو بالکل درست کر دوں، اس کی نوک پلک سنوار دوں، وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن رُوحِي، اور اس میں پھونک دوں اپنی روح میں سے. یہ ہے اصل میں جو اصل کروشل شے ہے. وہ آدم جو مٹی سے بنا ہے وہ مسجود ملائک نہیں ہے، بلکہ وہ جو روح ربانی اس میں پھونکی گئی ہے وہ ہے جس کی بنا پر کہ وہ مسجود ملائک بنا. فَإِذَا سَوَّيْتُهُ وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن رُوحِي فَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ. جب میں اس کی تخلیق اور تصویر کے مراحل پورے کر لوں اور اس میں اپنی روح میں سے پھونک دوں تو گر پڑنا اس کے سامنے سجدے میں. فَسَجَدَ الْمَلَائِكَةُ كُلُّهُمْ أَجْمَعُونَ، تو سجدہ کیا تمام فرشتوں نے، کل کے کل نے مل کر. اب یہ الفاظ تین آئے ہیں، الملائکہ میں بھی الف لام جمع کا ہے، کل فرشتے، کلہم دوبارہ تکرار، اجمعون سب کے سب مل کر، یعنی نو ایکسیپشن، نہ جبرائیل ایکسیپشن ہے، نہ میکائیل، نہ اسرائیل، نہ اسرائیل، کوئی ایکسیپشن نہیں، سب فرشتوں نے آدم کے سامنے سجدہ کیا الا ابلیس، سوائے ابلیس کے. اور ابلیس فرشتہ نہیں تھا، یہ سورہ کہف میں آ جائے گا، اب زیادہ دور بھی نہیں ہے، وہ اصل میں جن تھا، کانا من الجن ففسق عن امر ربی، لیکن اپنے زہد، تقوی، عبادت گزاری اور علم کی بنیاد پر وہ تھا، شامل تھا فرشتوں کے اندر. جیسے میں نے شاہ ولی اللہ کا قول آپ کو بتایا ہے کہ بہت سے نیک لوگوں کی ارواح جو ہے ان کے انتقال کے بعد فرشتوں کے طبقہ اسفل میں شامل کر دی جاتی ہے، یہ ان کی رائے ہے. تو جن جو ہے اس کی ایک مثال ہے، جن ہونے کے باوجود یہ شامل تھا فرشتوں میں. ابا یکون مع الساجدین، اس نے انکار کیا سجدہ کرنے سے. قال یا ابلیس ما لک لا اللہ تکون مع الساجدین، اللہ نے کہا اے ابلیس تجھے کیا ہوا ہے، کیوں نہیں تو سجدہ کرتا. قال لم اکن لاسجد لبشر خلقته من صلصال من حمأ مسنون، وہی ثقیل الفاظ، پھر تیسری مرتبہ، آخر کوئی اہمیت ہے ان الفاظ کی؟ اگر ان کی کوئی خاص اہمیت نہ ہو تو یہ کہ ویسے بظاہر اصول یہ ہے کہ الفاظ کی تکرار کسی تحریر کے اندر وہ تو در حقیقت عیب شمار ہوتی ہے، وہ کوئی حسن تو نہیں شمار ہوتا. بدل بدل کر لفظ لاؤ، مترادف الفاظ لاؤ، وہی لفظ نہ بدلو، لیکن قرآن کو جہاں کچھ الفاظ کے بارے میں یہ مقصود ہوتا ہے کہ اس پر جو ہے مائکروسکوپ لگا کر غور کرو
تو وہ الفاظ جو کہ تو جو ہے وہ ریپیٹ کیا جاتے ہیں تاکہ ان الفاظ کی اہمیت کی طرف اشارہ ہو جائے. قال لم اكن لاسجد لبشر, انہوں نے کہا بے شک یہ روا نہیں ہے کہ میں اس بشر کو سجدہ کروں جس کو خلقتہ من صلصال من حمی مسنون, جس کو تو نے بنایا ہے صلصال من حمی مسنون سے. قال فخرج منها فانك رجیم, اللہ نے فرمایا تو نکل جاؤ یہاں سے, یقیناً تم مردود ہو. وان عليك اللعنة الى يوم الدين, تم پر اس قیامت کے دن تک کے لیے لعنت ہے. قال رب فانزلني الى يوم يبعثون, اس نے کہا کہ پروردگار مجھے پھر اس دن تک کے لیے ذرا مہلت دے دے جس دن کے یہ دوبارہ اٹھائے جائیں گے. قال فانك من المنذرين, تو جیسے بیزاری کی عالم ہوتا ہے اسی میں اللہ نے کہا ٹھیک ہے تمہاری یہ درخواست بھی منظور, تمہیں مہلت دے دی گئی, دفع ہو جاؤ یہاں سے. الى يوم الوقت المعلوم, اس مقرر وقت کے دن تک تمہیں مہلت ہے. اب یہ وہ مخلوق ہے اللہ کی جس کی زندگی, فرشتوں کی زندگی تو ہے ہی ہے, وہ تو ابدی بھی ہے ازلی بھی ہے, لیکن یہ جنات میں سے تو خاص وقت میں پیدا کیا گیا, لیکن اس کی زندگی جب تک دنیا یہ ہے اور پوری نسل آدم چل رہی ہے وہ زندہ ہے, بنفس ہی وہ موجود ہے. فَإِنَّكَ مِنَ الْمُنظَرِينَ لَا يَوْمِ الْوَقْتِ الْمَعْلُومِ. قَالَ رَبِّ بِمَا أَغْوَيْتَنِي, اس نے کہا پروردگار تو نے جو مجھے گمراہ کیا, یعنی تو نے مجھے یہ یہاں سے راندہ درگاہ کر دیا ہے, اس کو مجھ پر افسر بنا کر اور اس مجھے امتحان میں ڈال کر. یہ فرق ہے آدم اور ابلیس کا, آدم اور آدمیت اس میں ہے کہ غلطی ہو جائے فوراً تسلیم کرو, ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین. غلطی تو ان سے بھی ہو گئی تھی, اللہ کا حکم جو ہے توڑ دیا, لیکن انہوں نے اعتراف کیا. یہ ہے آدمیت. اور شیطنت کیا ہے؟ الٹا دوسروں پر الزام, تم نے مجھے گمراہ کیا ہے. پر رب بما اغویتنی, رب پروردگار تو نے جو مجھے گمراہ کیا ہے, تو میں لأزینن لہم فی الارض, تو میں اب زمین میں ان کے لیے مزین کر دوں گا ہر گناہ کو, ہر معصیت کو, بے حیائی کو تہذیب کا نام دلواؤں گا, کلچر اور ثقافت کے نام پر اس کے جو ہے میں ادارے بنواؤں گا, اس کے لیے این جی اوز ہوں گے, اس کے لیے نوازوں کی اتنی بڑی سپورٹس ہوگی, یہ سب میں کروں گا. وَلَأُغْوِيَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ, میں ان سب کو گمراہ کر کے رہوں گا, إِلَّا عِبَادَكَ مِنْهُمُ الْمُخْلَصِينَ, سوائے تیرے خاص بندے جو ہوں ان میں سے, ان کا معاملہ تو اور ہے, باقی میں چھوڑوں گا کسی کو نہیں. قَالَ هَذَا صِرَاطٌ عَلَيَّ مُسْتَقِيمٌ, اللہ نے فرمایا ٹھیک ہے اب یہ میرے اور تمہارے درمیان یہ سیدھا راستہ ہے توحید کا, وہ تو آ رہا ہے میری طرف, باقی تم جو بھٹکاؤ جو چاہو بھٹکا دو. ان عبادی لیس لک علیہم سلطان, میرے بندوں پر تمہیں اختیار کوئی حاصل نہیں ہوگا, تم انہیں مزین کر دو, برائیوں کو جو ہے خوشنما بنا دو, برائیوں کی جس طریقے سے چاہو دعوت دے لو, ترغیب دے لو, جو چاہو کر لو, اختیار نہیں ہوگا. الا من تبع من الغاوین, غاوین سوائے ان کے جو خود تیری پیروی کرے, جو خود حد سے نکلنے والے ہوں تیری پیروی کرے, اسے تجھ در مرضی لے جا. یہ میں نے بلعام بن باورہ کے بارے میں بھی آپ کو یاد ہوگا سورہ آراف میں کہا تھا, فنسلخ منہا, ہم نے جو آیات اس کو عطا کی تھی پہلے وہ خود ان سے نکل کر بھاگا ہے, فاطمہ الشیطان, پھر شیطان اس کے پیچھے لگ گیا اور پھر اس نے اسے برائی کے آخری جو ہے حد وہاں تک پہنچا دیا. وَإِنَّ جَهَنَّمَ لَمَوْعِدُهُمْ أَجْمَعِينَ, پھر جن کو بھی تم گمراہ کر دے گا ان سب کے لیے پھر ٹھکانے کی جگہ جو ہے جہنم ہے. لَهَا سَبْعَةُ أَبْوَابٍ, اس کے سات دروازے ہوں گے, لِكُلِّ بَابٍ مِنْهُمْ جُزْءٌ مَقْسُومٌ, ہر دروازے میں سے ان انسانوں میں سے مختلف لوگوں کو آنا ہے, زنا کاروں کا کوئی علیحدہ ہوگا خاص جن کی, اور اسی طریقے سے جو بھی لوگوں کے مختلف گناہ ہیں, جیسے نیکو کاروں کے لیے بھی جنت کے دروازے ہیں, اور جنت کا ایک دروازہ باب الریان ہے, کہا حضور نے خبر دی ہے, وہ خاص طور پر روزے داروں کے لیے مخصوص ہے. مراد یہ روزے نہیں جو ہم رکھ رہے ہیں, یہ تو سب نے رکھ رہے ہیں مسلمانوں نے, لیکن جن لوگوں کے اندر کے نفلی روزے رکھنے سے ایک خاص شغف پیدا ہو جاتا ہے, روزے سے محبت ہو جاتی ہے, وہ جو نفلی روزے رکھتے ہیں تو ان کے لیے خاص ہے وہ باب الریان. لہا سما تو ابواب لکل باب منہم جزء مقصود, ان المتقین فی جنات و عیون, اب یہ برعکس بھی وہ جہنمیوں کا تذکرہ ہو گیا, یقیناً جو ہمارے متقی بندی ہوں گے بندے ہوں گے وہ باغات میں ہوں گے اور چشموں میں ہوں گے. ادخلوها بسلام آمنین, کہا جائے گا داخل ہو جاؤ ان میں پورے امن کے ساتھ, تمہیں کوئی اب یہاں کھٹکا نہیں ہوگا. ولذانہ ما فی صدورہم من غل, اور ہم نکال لیں گے جو ان کے سینوں میں کچھ کدورت ہوگی. ظاہر ہے دنیا میں رہے ہیں تو اہل ایمان کے دلوں میں بھی آپس میں کبھی کبھی کدورت ہو جاتی ہے, بھائیوں سے شکایت ہو جاتی ہے, تنظیمی سطح ہے, جماعتی سطح ہے, کولیگز ہیں, رفقا ہیں, کبھی کوئی شکایت ہو گئی دل کے اندر جو ہے اس سے میل آ گیا,
تو یہ بھی ہم نکال دیں گے، دل صاف کر دیں گے تاکہ وہ جنت میں داخل ہو تو ان کے دلوں میں اب کوئی میل نہ ہو، کوئی قدورت نہ ہو۔ حضرت علی نے فرمایا کہ یہ آیت میرے اور معاویہ کے لیے نازل ہوئی ہے، میرے اور معاویہ کے درمیان جنگیں ہوئی ہیں، ظاہر بات ہے قدورت تو دل میں ہو جاتی ہے، لیکن اللہ تعالی ہم دونوں کو جب جنت میں داخل کرے گا تو ہمارے سینوں میں سے اس غل کو نکال دے گا۔ وَلَدَانَا مَا فِي صُدُورِهِم مِّن غِلٍّ إِخْوَانًا عَلَىٰ سُرُرٍ مُّتَقَابِلِينَ، وہ بھائیوں کی طرح بیٹھے ہوں گے چپر کٹھوں پر اور وہاں پر ایک دوسرے کے آمنے سامنے ہوں گے، تختوں پر بیٹھے ہوں گے۔ لَا يَمَسُّهُمْ فِيهَا نَصَبٌ وَمَا هُم مِّنْهَا بِمُخْرَجِينَ، نہ ان میں کوئی تکان انہیں لاحق ہوگی، کوئی کام اور مشقت ہے ہی نہیں، اور نہ وہ وہاں سے کبھی نکالے جائیں گے۔ نبے عبادی انی انا الغفور الرحیم، اے نبی میرے بندوں کو بتا دیجئے کہ میں غفور ہوں، رحیم بخشنے والا ہوں، رحم فرمانے والا۔ وَأَنَّ عَذَابِي هُوَ الْعَذَابُ الْعَلِيمُ، لیکن اس کے ساتھ ہی میرا عذاب تو وہ بھی بہت دردناک عذاب ہے۔ تو بین الخوف والرجا رہنا چاہیے، خوف بھی رہے، ڈرتا بھی رہے آدمی، کانپتا بھی رہے، اور امید بھی رہے اللہ کی مغفرت اور اللہ کی رحمت کی۔ وَلَبِّهُمْ عَنْ ضَيْفِ إِبْرَاهِيمَ، اب وہ قصہ دوبارہ آ رہا ہے جو سورہ ہود میں ہم پڑھ چکے ہیں، اور ذرا ان کو بتا دیجئے جو ابراہیم کے مہمان آئے تھے، اس دخل علیہ، وہی جو فرشتے انسانوں کی شکل میں آئے، جب وہ داخل ہوئے ان پر، فقالوا سلاما، انہوں نے کہا سلام، قال انا منکم وجلون، انہوں نے کہا ہمیں تو تم سے کچھ خوف آ رہا ہے، تمہارا مسئلہ کیا ہے؟ وہ تو یہاں تفصیل نہیں بتائی، وہاں تفصیل بتائی کہ جب وہ لے آئے تھے بھنا ہوا بچڑا لے آئے کہ اب تناول فرمائیے، لیکن اب ان کے ہاتھ نہیں بڑھ رہے تھے، تب ان کے اندر خوف پیدا ہوا۔ قالوا لا تعجل انا نبشرك بغلام علیم، انہوں نے کہا آپ گھبرائیں نہیں، ہم تو بشارت دینے کے لیے آئے ہیں اور آپ کو ایک علیم بیٹے کی۔ حضرت اسماعیل کے لیے غلام الحلیم کا لفظ آیا، حلم والا، جس نے کہ اپنی گردن رکھ دی کہ ابا جان چلا دیجئے چھری، جو اللہ کا حکم ہے سر تسلیم قبل، وہ حلیم۔ اور حضرت اسحاق کے لیے قرآن میں علیم کا لفظ آتا، جاننے والا، صاحب علم۔ قال بشرتموني على مسني الكبر فبما تبشرون، تو حضرت ابراہیم نے کہا مجھے بشارت دے رہا اس کے باوجود کہ میں بڑھا پھوس ہو چکا ہوں، اب آپ اندازہ کیجئے 100 برس کے لگ بھگ عمر ہے، تو کیا کیا بشارت دے رہے ہو، کوئی سوچ سمجھ کر دے رہے ہو، یہ کوئی ایسے ہی تم نے بات کہہ دی ہے، کہیں کسی اور کے لیے بشارت مجھ تک تو نہیں لے آئے ہو غلطی سے؟ قالوا بشرناک بالحق، انہوں نے کہا نہیں نہیں ہم نے حق کے ساتھ پوری طرح بات کی، سمجھ کر ہم نے آپ کو بشارت دی ہے، فلا تکو من القانتی، تو آپ مایوس لوگوں میں سے نہ ہو۔ قال ومن یقنط من رحمت ربہ الا الضالون، فرمایا ہاں اللہ کی رحمت سے کون نہ مایوس ہو سکتا ہے سوائے گمراہ لوگوں کے، رحمت خدا بندی سے تو کسی بندے کو مایوس نہیں ہونا چاہیے۔ قال فما ختمکم ایہا المرسلون، اب انہوں نے پوچھا کہ آپ جا کے دب رہے ہیں، کیا ارادہ کیا ہے آپ کا، آپ کے سفر کا قصد کیا ہے؟ قالوا انا ارسلنا الى قوم مجرمین، انہوں نے کہا کہ ہمیں بھیجا گیا ایک مجرم قوم کے لیے، ان پر عذاب نازل کرنے کے لیے، الا علی لوط، ہاں ان میں سے لوط کے گھر والوں کو ہم بچا لیں گے، انا لمنجوہم اجمعین، ہم ان سب کو بچائیں گے، الا امرأتہ، سوائے اس کی بیوی کے، قدرنا انہا لمن الغابرین، کہ یہ ہم نے طے کر لیا ہے کہ وہ پیچھے رہنے والوں میں ہوگی، اسے نجات نہیں ملے گی۔ فلما جاء علی لوط المرسلون، جب لوط کے گھر والوں کے پاس آئے یہی بھیجے ہوئے فرشتادے، قال انکم قوم منکرون، انہوں نے بھی کہا کہ آپ لوگ تو اجنبی ہیں بالکل، کبھی آپ کو میں پہچان نہیں سکا، قالوا بل جئناک بما کانوا فیہ یمترون، انہوں نے کہا کہ ہم وہ چیز لے کر آئے ہیں کہ جن کے بارے میں یہ شک کر رہے تھے، جس عذاب کی آپ انہیں خبر دے رہے تھے کہ اگر آپ کی بات نہیں مانیں گے تو عذاب آئے گا، اور وہ شکوک میں مبتلا تھے، وہ ہم لے آئے ہیں۔ وَعَتَيْنَا کا بالحق وَإِنَّا لَصَادِقُونَ، اور ہم حق کے ساتھ آئے ہیں آپ کے پاس، جو حاضری ہوئی ہے ایسے ہی نہیں ہو گئی ہے، وہ بٹر گشت کے طور پر نہیں آئے ہیں، ایک معین اللہ کا حکم ہے، اس کی تنفیذ کے لیے آئے ہیں۔ وَإِنَّا لَصَادِقُونَ، ہم سچے ہیں، فَأَصْلِ بِأَهْلِكَ بِقِطْعٍ مِنَ اللَّيْلِ وَاتَّبِعْ أَدْبَارَهُمْ وَلَا يَلْتَفِتْ مِنْكُمْ أَحَدٌ، اب آپ اپنے گھر والوں کو لے کر نکل جائیے، رات کا ایک حصہ ابھی باقی ہو کہ آپ نکل جائیں، یعنی رات کے خاتمے سے پہلے پہلے، اور آپ بھی ان کے پیچھے پیچھے چلیے، ولا یلتفت منکم احد، اور کوئی آپ میں سے پیچھے التفات نہ کرے، پیچھے کا خیال نہ کرے، وامضوا حیث تؤمرون، اور جہاں آپ کو حکم ہو چکا جانے کا وہاں چلے جائیے، وقضینا الیہ ذلک الامر، اور ہم نے فیصلہ کر دیا، اس کو بتا دیا، ان دابر ہؤلاء مقطوع مصبحین، کہ ان لوگوں کی جڑ اب کاٹ دی جانے والی ہے صبح ہونے کے وقت، جڑ کاٹ دینا یعنی اب ان کا نیست تو نابود، ان کا کوئی وجود نہیں رہے گا، ان کا بیج ختم ہو جائے گا، ان کی کوئی نسل باقی نہیں رہے گی۔ وجاء اهل المدینہ یستبشرون، اور آئے وہ شہر والے بستی والے بڑی خوشیاں مناتے ہوئے، بڑے حسین لڑکے آئے ہیں لوط کے ہاں آج، قال ان هؤلاء ضيفي فلا تفسحون، حضرت لوط نے ان سے کہا یہ میرے مہمان ہیں، مجھے ان کے سامنے ان کے معاملے میں رسوا نہ کرو،
وَاتَّقُوا اللَّهَ وَلَا تُخْزُونِ، تم اللہ کا تقوی اختیار کرو اور مجھے رسوا نہ کرو. قالوا اولم ننهك عن العالمين، انہوں نے کہا کہ ہم نے آپ کو منع نہیں کیا تھا کہ آپ تمام جہان والوں کے ٹھیکے دار نہ بنے، ہم جانے ہمارا کام جانے، ہم جانے اور یہ جانے، آپ کیوں بیچ میں آتے ہیں؟ قال ہا اولائے بناتی ان کن تم فاعلون، کا میری بیٹیاں حاضر ہیں، میں تمہیں نکاح میں دینے کے لیے تمہارے بڑے بڑے سرداروں کو نکاح میں دے دیتا ہوں، اگر تمہارے اوپر کوئی جنون سواری ہو گیا ہے، کوئی شہوت کا جنون. لامرک انہم لفی سکرتہم یعمہون، آپ کے سر کی قسم، آپ کی جان کی قسم. عام طور پر یہ خیال ہے کہ یہاں خطاب حضور سے ہے صلی اللہ علیہ وسلم، تو یہاں میری رائے میں یہ بات بھی حضرت لوط ہی سے کہی جا رہی ہے کہ تیرے سر کی قسم ہے لوط، یہ لوگ جو ہے اپنے نشے میں اس وقت اندھے ہیں، آپ کی کوئی بات جو ہے وہ ان کی سمجھ میں نہیں آ رہی، تو ایک جیسے مدہوش ہے. فَأَخَذَتْهُمُ الصَّيْحَةُ مُشْرِقِينَ، تو سورج نکلتے کے وقت تک، روشنی ہونے کے وقت تک انہیں ایک چنگھار نے آ لیا، صحا چیخ. فجعلنا عالیہا سافلہا، معلوم ہے کہ زلزلہ جو ہے وہ آیا ہے کسی بہت بڑی آواز کے ساتھ، اور اس کے ساتھ کیا ہوا کہ جو اس بستی کے اوپر کے حصے تھے وہ نیچے ہو گئے. وَأَمْطَرْنَا عَلَيْهِمْ حِجَارَةً مِّن سِجِّيلٍ، پھر ہم نے ان پر کنکریوں کی بارش کر دی. اِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِّلْمُتَوَسِّمِينَ، یقیناً اس میں نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے کہ جو دھیان کریں. وَإِنَّهَا لَفِي سَبِيلٍ مُّقِيمٍ، اور یہ بستیاں جو ہیں وہ سیدھی شاہراہ پر ہیں. یہ جو حجاز سے ہو کر یمن سے چلتا تھا تجارتی شاہراہ کا معاملہ، اور حجاز سے ہو کر، بدر سے ہو کر پھر یہ نکل کر، اور پھر پہلے ثمود کی بستیاں آتی تھیں، پھر مدین کا علاقہ آتا تھا، پھر یہ علاقہ آ کے پھر اس سے گزر کر یہ پہنچتے تھے شام میں، تو وہ اسی شاہراہ کے اوپر یہ ہیں. وَإِنَّهَا لَبِسَبِيلٍ مُقِيمٍ، إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَةً لِّلْمُؤْمِنِينَ، یقیناً اس میں نشانی ہے اہل ایمان کے لیے. وَإِن كَانَ أَصْحَابُ الْأَيْكَةِ لَظَالِمِينَ، اسی طرح بن والے، یعنی یہ در حقیقت حضرت شعیب کی قوم مدین والے جو ہیں ان کے لیے ایک لفظ یہ بھی ہے، معلوم ہوتا ہے کہ وہاں جنگلات کافی تھے، وہ بھی ظالم تھے. فَانْتَقَمْنَا مِنْهُمْ، تو ہم نے ان سے انتقام لیا. وَإِنَّهُمَا لَبِإِمَامٍ مُبِينٍ، اور یہ دونوں بھی اسی سیدھی شاہراہ پر واقع ہیں. وَلَقَدْ كَذَّبَ أَصْحَابُ الْحِجْرِ الْمُرْسَلِينَ، اسی طرح ہجر والے لوگوں نے بھی رسولوں کا انکار کیا، ان کی تکذیب کی. یہ جو علاقہ کہلاتا ہے ثمود کا، اس کا دوسرا نام ہجر ہے. وَآتَيْنَاهُمْ آيَاتِنَا فَكَانُوا عَنْهَا مُعْرِضِينَ، انہیں بھی ہم نے اپنی آیات عطا کی تھی لیکن وہ اس سے اعراض ہی کرتے رہے. وَكَانُوا يَنْحِتُونَ مِنَ الْجِبَالِ بُيُوتًا آمِنِينَ، اور وہ تو چٹانیں، پہاڑوں کی چٹانوں کو کھود کر اس میں اپنے گھر بناتے تھے. وہ آثار آج بھی موجود ہیں، ثمود کے وہ کھنڈرات جو ہیں ہجر میں، اور مجھے بھی اللہ نے ایک موقع دے دیا تھا، ایک مرتبہ میں گیا ہوا تھا عمرے کے لیے، تو وہاں کا سفر کیا، وہ دیکھ کر آئے ہوں گے. بڑے بڑے ہال اور پھر ان کے سائڈ رومز یہ بنے ہوئے ہیں پہاڑوں کے اندر، اور وہ کچھ گرینائٹ راکس ہیں، وہ ایسی پختہ مضبوط وہ چٹانیں ہیں کہ آپ کتنا عرصہ ہو گیا، یہ یوں سمجھیے کہ حضرت ابراہیم سے بھی پری ابراہیمک ایرا کے یہ لوگ ہیں جو یہاں پر آباد تھے. اور یوں سمجھیے کہ یہ جو ہماری ہڑپا وغیرہ کی تہذیب کہلاتی ہے، ہڑپا موہن جودڑو، اس سے بھی پرانے لوگ ہیں یہ ثمود کے لوگ. اور ان کے وہ گھر موجود ہیں، وہ کنواں جو ہے جہاں حضرت صالح کی اونٹنی پانی پیا کرتی تھی وہ بھی موجود ہے. وَكَانُوا يَنْحِتُونَ مِنَ الْجِبَالِ بُيُوتًا آمِنِينَ، وہ تراش دیتے تھے پہاڑوں کے اندر اپنے گھر بہت امن والے. فَأَخَذَتْهُمُ الصَّيْحَةُ مُصْبِحِينَ، تو پھر انہیں بھی ایک چنگھار نے آ پکڑا تھا صبح کے وقت. فَمَا أَغْنَى عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَكْسِبُونَ، تو پھر جو کمائی انہوں نے کی تھی اس سے کوئی شے انہیں بچا نہیں سکی. وَمَا خَلَقْنَا السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا إِلَّا بِالْحَقِّ، یہ جو 15 آیات ہیں اس سورہ مبارکہ کی آخری، یہ بہت اہم ہے، جو میں نے توجہ دلائی تھی آپ کو کہ آخری آیتوں میں حضور سے 1-to-1 یہ گفتگو ہوتی ہے، ابتدائی جو مکی صورتیں ان میں خاص طور پر جو بات کی ہے ان میں مختصر ہوتی ہے، اور اس میں ساتھ ہی اہل ایمان کو بھی لپیٹ لیا جاتا ہے، لیکن یہ خاص حضور کے ساتھ ابتدائی صورتوں میں. اور ہم نے آسمانوں اور زمین کو اور جو کچھ ان کے مابین ہے بیکار بے مقصد پیدا نہیں کیا. وَإِنَّ سَاعَةَ لَآتِيَةٌ، اور قیامت لازماً آ کر رہے گی. فَاصْفَحِ الصَّفْحَ الْجَمِيلَ، تو اے نبی آپ ذرا درگزر سے کام لیجئے، خوبصورت درگزر. یہ مجنون کہہ رہے ہیں، اسی صورت میں آ چکا ہے نا کہ آپ کو مجنون ہے، کوئی مجنون کہتا ہے، کچھ اور کہتا ہے، آپ محبوب بھی ہوتے ہیں اس پر، آپ کو ایک صدمہ بھی پہنچتا ہے، لیکن یہ ہے کہ آپ ذرا درگزر سے کام لیں، ابھی چشم پوشی فرمائیں، ان کی باتیں جو ہیں ان کی طرف زیادہ توجہ نہ دیں. اِنَّ رَبَّكَ هُوَ الْخَلَّاقُ الْعَلِيمُ، یقیناً آپ کا پروردگار ہے پیدا کرنے والا، خلاق، اور جو خلاق ہے وہ علیم بھی ہے. جیسا کہ آتا سورہ ملک میں، الا یعلم من خلق، کیا وہی نہ جانے گا جس نے پیدا کیا، جس نے گھڑی بنائی ہے وہ تو جانتا ہے کہ ایک ایک پردہ کہاں کہاں فٹ ہے، لہذا اس کی نگاہوں سے تو کوئی پوشیدہ نہیں، اس کی نگاہوں کے سامنے گھڑی جو ہے اس کا پورا نظام موجود ہے.
وَلَقَدْ آتَيْنَاكَ سَبْعًا مِنَ الْمَثَانِي وَالْقُرْآنَ الْعَظِيمَ. اور اے نبی ہم نے آپ کو بہت بڑی دولت دی ہے، سات دہرائی جانے والیاں، یہ آپ کا وظیفہ ہے. سورہ فاتحہ سے بڑا وظیفہ کوئی نہیں. سورہ فاتحہ سے یہ، اسی لیے شافیہ بھی اس کو کہا گیا، شفا دینے والی، اس کے اندر جو کافیہ ہے، کفایت کرنے والی. ہم نے آپ کو سات دہرائی جانے والی آیتیں عطا کی ہیں جو کہ القرآن العظیم ہے، فی نفسہ یا فی نفسہا. سورہ فاتحہ خود ایک قرآن کے مانند ہے مکمل. یعنی اتنی بڑی دولت ہم نے آپ کو دی ہے. اب اس کا تعلق ہے اگلی آیت سے کہ ان کے پاس جو دولت ہے، جو بھی ان کے پاس مال و اسباب ہے، اور یہ جو ولید بن مغیرہ کے پاس جو ہے مکے میں بھی جائیدادیں ہیں اور طائف میں بھی جائیدادیں بھی ہیں اور اس کے باغات بھی ہیں، اور یہ لوگوں جو کچھ ہم نے انہیں دیا ہے، ان کی کوئی وقت آپ کی نگاہ میں نہیں ہونی چاہیے. لا تمدن عینیک الی ما متعنا بہ ازواجا منہم. ہرگز مت بہا اپنی نگاہ کو ان چیزوں کی طرف کی جس سے ہم نے ان کو بتا دی ہے، جن لوگوں کو ازواجا منہم ان میں سے ہم نے ساز و سامان دیا ہے، آپ کی نگاہ بھی نہ اٹھے، نگاہیں غلط انداز سے دیکھتے ہوئے گزر جائیں، کسی کو دیکھنے والے کو یہ اندازہ نہ ہو کہ آپ پر بھی کوئی اثر پڑا ہے. اتنا بڑا محل ہے اس کا، یا اس نے اتنی لمبی اور اتنے نئے ماڈل کے کار پر یہ بیٹھا ہوا ہے. ان چیزوں کو پرے کہا کے برابر آپ سمجھیں، اس لیے کہ خود اللہ فرماتا ہے، یہ حدیث قدسی ہے، حضور نے فرمایا کہ اگر اللہ کی نگاہ میں اس دنیا مافیہا کی وقت ایک مچھر کے پر کے برابر بھی ہو تو کسی کافر کو وہ یہاں سے ایک گھونٹ پانی بھی نہ دے. اللہ کی نگاہ میں جو کوئی وقت ہی نہیں ہے. یہی انداز بندہ مومن کا ہونا، خاص طور پر دائی جو دعوت کے لیے کھڑا ہے، اگر اس کی نگاہوں میں بھی دنیا کی چیزوں کی وہی قدر و قیمت ہے اور طبیعت کے اوپر ایک ذرا سا اعصاب میں جو ہے وہ تھر تھراہٹ آ جاتی ہے دیکھ کر لوگوں کے اندر، یہ کچھ اللہ نے ان کو دیا ہوا ہے، ان کے یہ کاریں ہیں اور یہ ہیں اور بلڈنگیں ہیں اور ان کے جو جائیدادیں ہیں، تو پھر یہ کہ وہ دعوت کے مقام سے بہت ہی یہ چیز فروتر ہے. تو فرمایا وَلَقَدْ آتَيْنَا، کہ آپ کو جو دولت دی ہے اس کے مقابلے میں تو کوئی شے ہے ہی نہیں. لا تمدن عینیک الی ما متعنا بہ ازواجا منہم، ہم نے ان لوگوں میں سے بعض کو جو کچھ متاع دنیاوی دے دی ہے اس کی طرف نگاہ بھی نہ اٹھے آپ کی. ولا تحزن علیہم، ساتھ ہی اب آپ ان پر رنجیدہ بھی نہ ہو، ان پہ جو عذاب آنے والا ہے وہ آ کر رہے گا، ان کے بارے میں غم نہ کھائیے کہ یہ ایمان نہیں لا رہے. لعلک باخع نفسک الا یکونوا مؤمنین، شاید کہ آپ اپنے آپ کو اس حلبے میں ہلاک کر دیں گے کہ یہ ایمان نہیں لا رہے. اور تیسری ہدایت، واخفض جناحک للمؤمنین، اور جو اہل ایمان ہیں ان کے لیے آپ اپنے کندھوں کو جھکا کر رکھیے. وہ آئے تو انہیں سلام کہیے، ان کے لیے آپ دعا کیجیے، ان سے کہیے کتب ربکم علی نفسہ الرحمہ، آپ لوگوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے اپنے اوپر رحمت کو لازم کر لیا ہے. وہ چاہے جو کتنے ہی گرے پڑے لوگ ہوں دنیاوی اعتبار سے، وہ غلاموں کے طبقے کے لوگ ہوں، وہ غریب ہوں، فاقہ کش ہوں، کوئی بھی ہو، جو آئے وہ آپ سینے سے لگائیں انہیں ان کے سامنے. اب یہ الفاظ یا تو آئے ہیں والدین کے سامنے، یا ابھی اگلی صورت آئے گی سورہ بنی اسرائیل میں آ جائے گا کہ والدین بوڑھے ہو جائیں تو ان کے سامنے اپنے کندھوں کو جھکا کر رکھو، پست رکھو، سینہ تان کر بات نہ کرو ان سے. چاہے بات تمہاری صحیح ہے، والدین غلط کہہ رہے ہیں، چاہے ان کی بات رن بھی کرنی ہے، لیکن ذرا جھکاؤ ان کے ساتھ، ادب کے ساتھ. ولا تقل لهما اف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمه، اپنے ان جناح کو، اپنے کندھوں کو، اپنے بازوؤں کو جھکا کر رکھو. اسی طرح یہ ہدایت دی جا رہی ہے محمد الرسول اللہ کو، اپنے بازوؤں کو اور کندھوں کو جھکائیے، جیسے کہ مرغی جو ہے اپنے پروں کے نیچے اپنے بچوں کو لے لیتی ہے، آپ کے بازوؤں تلے جو ہے، آپ کے بازوؤں کی رحمت کے سائے میں ان کو آ جانا چاہیے. وَقُلْ إِنِّي أَنَا النَّذِيرُ الْمُبِينُ، اور کہیے اب ڈنکے کی چوٹ، میں ہوں صاف خبردار کر دینے والا. کما انزلنا علی المقتسمین، جیسے کہ ہم نے نازل کیا ہے مقتسمین پر، جو بانٹ لینے والے ہیں. الذین جعلوا القرآن عزین، جنہوں نے قرآن کو بوٹیاں بنا لیا، ٹکڑے کر دیا ہے. اس کے بارے میں دو رائے ہیں، ایک تو یہ کہ یہ اہل کتاب کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ انہوں نے تورات کو تقسیم کر دیا تھا. قراطیسا جعلناہ قراطا یعلونہ قراطیسا تبدونہا وتخفونہ کثیرا، کہ تم نے اسے ٹکڑے ٹکڑے کر دیا ہے، کچھ ظاہر کرتے ہو، کچھ کو چھپا لیتے ہو. ایک رائے یہ کہ نہیں، یہ اصل میں استحسان کہا کرتے تھے قریش کے لوگ، جو بڑے بدماش قسم کے تھے، ان میں سے سرکش لوگ تھے، کہ بس یہ قرآن بھائی یہ صورت میری ہے، یہ صورت تم لے جاؤ. وہ آپ ایک دوسرے میں بانٹا کرتے تھے کہ یہ جو محمد صورت نازل ہو رہی ہے ان کے ذریعے سے، یہ وہ کہہ رہے ہیں کہ مجھ پر نازل ہو رہی ہے. فَوَرَبِّكَ لَنَسْأَلَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ، تو آپ کے رب کی قسم ہے ہم ان سب سے پوچھ لیں گے، حساب کتاب ان سے لیں گے. کیا بکواس یہ کرتے رہے، کیا استحضاء یہ کرتے رہے، کس طور سے آپ کا تمسکر جو اڑایا،
ایک ایک حرف کا ان سے ہم حساب لے لیں گے. فَوَرَبَّكَ لَنَسْأَلَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ عَمَّا كَانُوا يَعْمَلُونَ، کہ جو کچھ یہ کرتے رہے تھے. فَاصْدَعْ بِمَا تُؤْمَرْ وَأَعْرِضْ عَنِ الْمُشْرِكِينَ، اب ڈنکے کی چوٹ کہیے، بلند آواز سے کہیے جس چیز کا آپ کو حکم ہوا ہے. یہ ہوا ہے تقریباً 3-4 سال کے بعد. شروع میں حضور کی دعوت جو ہے، اگرچہ یہ خیال تو غلط ہے، ایک تحریک ہے ان کا، یہ خیال ہے کہ یہ آپ کی تحریک ابتدائی دعوت کا دور جو ہے وہ خفیہ دعوت تھی، انڈر گراؤنڈ، یہ غلط ہے، 100% غلط ہے. لیکن یہ پرسن ٹو پرسن تھی صرف، اور یہ کہ اپنے قریبی رشتہ داروں سے، قریبی جن سے آپ کے روابط تھے، جو نیچرل معاملہ ہونا چاہیے وہی تھا. 3 سال ایسے ہوا. اس میں زیادہ زیادہ یہ کہ حضور نے بنو ہاشم کو 2 مرتبہ کھانے پر بلایا، ان کو دعوت دی اور وہاں اپنی دعوت پیش کی. لیکن یہ کہ وہ جس کو عام اعلان عام کہتے ہیں وہ ابھی نہیں، وہ تقریباً 3 یا 4 سال، 3rd یا 4th سال ہوا جب یہ آیت نازل ہوئی. فصبا بما تؤمر، اب آپ کی دعوت جو ہے وہ ڈنکے کی چوٹ کھلم کھلا جو ہے اعلان ہونی چاہیے. وعارض عن المشرکین، اور اعراض کیجئے ان مشرکوں سے، اس کی پرواہ نہ کیجئے. اور اس وقت جب یہ آیت اتنی ہے تو پھر آپ کوہ صفا پر کھڑے ہوئے ہیں اور آپ نے نعرہ لگایا ہے جو وہاں کا رواج تھا، وا صباحا، ہائے وہ صبح جو آنے والی ہے. یہ ان کا رواج تھا کہ اگر کسی شخص کو معلوم ہو جاتا تھا کہ کوئی قبیلہ وہ ہمارے اوپر شمخون مارنے کا ارادہ کر رہا ہے، تیاری کر رہا ہے، تو وہ اپنے قوم کو خبردار کرنے کے لیے کیا راستہ اختیار کرے، ایک ایک کے پاس جائے، ایک ایک کو بتائے، بڑا مشکل ہے، وقت لگ جائے گا. تو کسی اونچی جگہ پر کھڑا ہو جاتا تھا اور کپڑے اتار دیتا تھا، وہ بالکل مادر ذات برہنہ ہو جاتا تھا، تاکہ جہاں تک لوگ دیکھ سکتے دیکھ لیں کہ ایک ننگا آدمی کھڑا ہے. اسے نذیر عریان کہتے تھے، ننگا خبردار کرنے والا. پھر وہ آواز نکالتا تھا، وا صباحا، ہائے وہ صبح جو آنے والی ہے، یعنی جب حملہ ہوگا، جب خون مارا جائے گا، غارت گری ہوگی تو کیا ہوگا. پھر لوگ لپکتے تھے اس کے پاس کہ کیا ہے، کہاں سے خبر آئی ہے، کیوں آئی ہے، کیا کہہ رہے ہو. تو حضور نے اس میں سے ایک چیز کو نکال دیا، ننگے ہونے کا سوال نہیں ہے محمد رسول اللہ کے لیے، باقی آپ نے سارا وہی رواج کے مطابق کام کیا. آپ پہاڑ پر کوہ صفا پر کھڑے ہوئے، نعرہ لگایا، وا صباحا، لوگ آ گئے. پھر اسی موقع کا یہ واقعہ ہوا کہ ابو لہب، جب حضور نے اپنی دعوت پیش کی، میں نے اس کام کے لیے تمہیں بلایا ہے، تو اس نے کہا تبل لگا لہذا جماعت، نہ ہلاک ہو جائیں، تمہارے ہاتھ ٹوٹ جائیں، تمہارے تباہ ہو جاؤ، تم ہمیں اس کام کے لیے بلایا، تم ہم سمجھے تھے کوئی بڑی اہم خبر آئی ہے، اس کے لیے تم نے آواز نعرہ لگایا ہے، ہم اپنے اپنے کاموں میں مصروف تھے. بہرحال یہ ہے، وہ فصدع بما تؤمر وعارض عن المشرکین، انا کفیناک المستہزئین، اے نبی جو آپ کا استہزاء کر رہے ہیں ان کے مقابلے کے لیے ہم آپ کے لیے کافی ہیں. الذین یجعلون مع اللہ الہًا آخر، جنہوں نے جو بنائے ٹھہرائے بیٹھے ہوئے ہیں اللہ کے سوا اور بھی کچھ الہ، فسوف یعلمون، ان قریب انہیں معلوم ہو جائے گا. وَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّكَ يَضِيقُ صَدْرُكَ بِمَا يَقُولُونَ، اے نبی یہ نہ سمجھیے کہ ہمیں اندازہ نہیں ہے کہ آپ کو دکھ ہو رہا ہے. وَلَقَدْ نَعْلَمُ، ہمیں خوب معلوم ہے، أَنَّكَ يَضِيقُ صَدْرُكَ، آپ کا سینہ بھجتا ہے، آپ کو صدمہ ہوتا ہے، آپ کو اندر سے دکھن محسوس ہوتی ہے. بِمَا يَقُولُونَ، جو یہ کہہ رہے ہیں، مجنون کہہ رہے ہیں، پاگل کہہ رہے ہیں، شاعر کہہ رہے ہیں، ساحر کہہ رہے ہیں، کون ہے یہ؟ کل تک مجھے الصادق الامین یہی کہتے تھے، میں جہاں جاتا تھا میرے قدموں تلے اپنی نگاہیں بچھاتے تھے، آج یہ کہہ رہے ہیں، تو صدمہ ہوتا تھا. وَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّكَ يَضِيقُ صَدْرُكَ بِمَا يَقُولُونَ فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَكُن مِّنَ السَّاجِدِينَ، بس اپنے رب کی تسبیح و تحمید میں لگے رہیے اور سجدہ کرنے والوں میں شامل رہیے. وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينُ، اور اپنے رب کی بندگی میں لگے رہیے یہاں تک کہ وہ یقینی شے آ جائے. اور مراد اکثر نے یہی لی ہے، موت، موت تک انسان جو ہے فارغ نہ رہے، تا دم آخر دم فارغ مباش، اندری عالم میں تراشو میں خراش، اندری رہ میں تراشو میں خراش، آپ اس کام میں لگے رہے تا آنکہ آپ کا وہ آخری وقت، یقینی وقت آ جائے. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات وذکر الحکیم.